الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی ہدایت کے لیے ہر زمانے میں انبیاء کرام کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی طرف سے گائیڈ لائن بھی نازل فرمائی، اپنی طرف سے پیغام بھی نازل فرمایا، اور لوگوں کی ہدایت کے لیے کتابوں کا سلسلہ بھی جاری رکھا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کی سنت رہی ہے، اللہ تبارک و تعالی کا طریقہ رہا ہے، کیونکہ ہمارا رب اتنا رحیم ہے، اتنا کریم ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ ہم انسانوں کے لیے کوئی بھی کسی بھی طرح کی کوئی حجت باقی رہ جائے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ ہمارے پاس تو کوئی گائیڈ لائن ہی نہیں تھی، ہمارے پاس تو ہدایت کی کوئی بات ہی نہیں آئی، ہمارے پاس کسی طرح کی کوئی تعلیم ہی نہیں آئی جس کا ہم پالن کرتے، جس کو ہم اپنی زندگی میں نافذ کرتے اور جس کے مطابق ہم اپنی زندگی کو بسر کرتے، ہمارے پاس تو ایسی کوئی چیز آئی ہی نہیں، ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، ہمارے پاس ہمارے رب کا کوئی پیغام نہیں آیا، کوئی شخص یہ جو ہے عذر نہ پیش کر سکے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ سلسلہ رکھا کہ ہر دور میں نبی بھی بھیجا اور رسول بھی بھیجا، اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالی نے اس نبی اور رسول پر اپنا کلام نازل کیا، اپنی طرف سے گائیڈ لائن نازل فرمائی، اپنی تعلیمات جو بندوں کے لیے ضروری تعلیمات تھیں، توجیہات تھیں، جو ہے ان کو نازل فرمایا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کی سنت رہی ہے، اللہ تعالی کا طریقہ رہا ہے۔ اور چونکہ پہلے جتنے بھی نبی گزرے ہیں اور سارے انبیاء کرام اور سارے رسول مختلف علاقوں میں کسی خاص علاقے کے لیے اور اسی طریقے سے کسی خاص زمانے کے لیے ان کی بعثت ہوتی تھی، ان کی بعثت، ان کی رسالت یہ قیامت تک کے لیے نہیں تھی، نہ ہی پوری دنیا کے لوگوں کے لیے ہوتی تھی، تو اسی کے لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے گائیڈ لائن بھی نازل فرماتا تھا، اور اسی لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے کتاب ہدایت اپنی طرف سے نازل فرمائی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کا دستور رہا ہے، اللہ تعالی کا طریقہ رہا ہے۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا گیا، آپ کو رسول بنایا گیا، تو آپ کے ساتھ یہ دو چیز بڑی اہم چیزیں جڑ گئی تھیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ پوری دنیا کے لیے، تمام جو ہے عالم کے لیے، حتیٰ کہ جنوں کے لیے بھی آپ رسول بنائے گئے اور رحمت للعالمین کا آپ کو لقب ملا۔ اللہ تبارک و تعالی نے خود یہ بات کہی اور خود کہا کہ لیکون للعالمین نظیرا، تاکہ وہ دنیا والوں کے لیے، عالمین کے لیے، سارے عالم کے لیے ڈرانے والے بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کی یہ صفت بیان کی، تو ضرورت تھی کہ آپ کے اوپر
جو کتاب نازل کی جائے آپ کے لیے، جو اللہ تعالیٰ کا کلام، اللہ تعالیٰ کا میسج، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے گائیڈ لائن جو آپ کے اوپر نازل کی جائے، لازمی طور پر یہ ایسی کتاب ہونی چاہیے، ایسی گائیڈ لائن ہونی چاہیے، ایسا میسج ہونا چاہیے، ایسا قانون ہونا چاہیے جو اس وقت سے لے کر کے قیامت تک ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر علاقے کے لوگوں کے لیے یکساں طور پر مفید ہو اور ہر ایک کی ضرورت کا اس کے اندر سامان موجود ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے آخری امت کے لیے اپنے آخری نبی اور اپنے آخری رسول پر جو کلام نازل فرمایا، اللہ تعالی کا جو کلام نازل ہوا، اسی کو ہم قرآن کہتے ہیں، اسی کو ہم الکتاب کہتے ہیں، اسی کو ہم الفرقان کہتے ہیں، اور بھی اس کے نام ہیں جو انشاءاللہ آگے کے دروس میں آپ کے سامنے تفصیل سے ذکر کیے جائیں گے۔ لیکن آج کے اس ایپیسوڈ میں میرے بھائیوں اور میری بہنوں، میں آپ سے یہ ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو یہ ایپیسوڈ ہم آپ کے پاس لے کر کے آئے ہیں، ہم جو یہ سبجیکٹ آپ کے پاس لے کر کے آئے ہیں، اس کا نام ہے علوم القرآن۔ اس کو اصول تفسیر بھی کہہ لیا جاتا ہے، لیکن اصول تفسیر اور علوم قرآن میں تھوڑا فرق ہے۔ علوم قرآن یہ زیادہ جو ہے عام ہے اصول تفسیر کے مقابلے میں، اصول تفسیر تھوڑا یہ خاص ہو جاتا ہے علوم قرآن کے مقابلے میں۔ علوم قرآن میں جن علوم پر بحث کی جاتی ہے ان میں سے ایک علم تفسیر بھی ہے، اور یہ علوم قرآن کا ایک حصہ ہے۔ تو علوم القرآن کا یہ سبجیکٹ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوئے ہیں، اور سب سے پہلے ہم یہ چاہیں گے کہ جب آپ یہ علوم القرآن، یہ قرآن سائنس، اگر آپ اسے حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کو سیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ کی ترغیب کے لیے میں یہ کہہ دوں کہ یہ دنیا کا سب سے افضل علم ہے۔ دنیا میں جتنے بھی علم پائے جاتے ہیں اور جو کچھ بھی لوگ سیکھتے اور سکھاتے ہیں، ان سب میں میرے بھائیوں اور بہنوں سب سے بہتر علم یہ علوم قرآن ہے، اور سب کا سردار یہ علوم قرآن ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی نسبت قرآن کی طرف کی گئی ہے، اور قرآن کیا ہے؟ یہ قرآن، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، اور جس کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جڑ گئی ہے، پھر اس کی عظمت اور اس کی شان کا پوچھنا کیا ہے؟ یہ کلام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت ہے یہ کلام، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کلام کیا ہے اس میں سے یہ کلام جو قرآن مجید کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، ہمارے رب کا کلام ہے، کسی اور کا نہیں۔ اس لحاظ سے قرآن کی عظمت ہے، اور اس عظمت کے حوالے سے جب علوم کی نسبت قرآن کی طرف کر دی گئی، تو یہ علوم بھی بڑے اونچے درجے کے ہو جاتے ہیں، ان کا مقام اور مرتبہ بھی بہت بڑھ جاتا ہے۔ جس چیز کی طرف نسبت کر دی جائے، اس سے نسبت کرنے سے چیزوں کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ جب علوم القرآن کہہ دیا، تو یاد رکھیے کہ اس کی اہمیت بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان خوش نصیب بندوں اور بندیوں میں شامل ہو جاتے ہیں جن کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھے یا سکھائے۔ قرآن کو سیکھنے والے، قرآن کو سکھانے والے، یہ میرے بھائیو دنیا میں سب سے بہتر لوگ ہیں،
جن کے بارے میں خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت دی ہے، اور ایسا کیوں نہ ہو جبکہ یہ اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، اللہ کی کتاب کو پڑھاتے ہیں، ان کا تعلق اللہ کی کتاب سے جڑ گیا ہے۔ اور میں ہمیشہ یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ جس چیز کا تعلق اللہ تعالیٰ سے جڑ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب سے جڑ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام سے جڑ جاتا ہے، اس کے ساتھ خود بخود عظمت جو ہے چمٹ جاتی ہے، خود بخود وہ بڑا عظیم اور بہت ہی بلند پایا ہو جاتا ہے، بڑے اونچے مقام والا ہو جاتا ہے، ایک ہائی لیول کا اور جو ہے بہت ہی اونچے درجے کا وہ شخص بن جاتا ہے۔ میں تھوڑی سی مثالیں اس کی دیتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اس کلام کو، اپنی اس کتاب کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا ہے، تو لیلۃ القدر کے بارے میں خود قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے اسے لیلۃ القدر اور لیلۃ المبارکہ کہا ہے، یعنی یہ بڑی مبارک رات ہو گئی، یہ بڑی قدر والی رات ہو گئی، بڑی قدر و منزلت والی رات ہو گئی، بڑے اونچے مقام اور مرتبے والی رات ہو گئی، کیونکہ اس رات کا تعلق قرآن سے جڑ گیا ہے، اور جس کا بھی تعلق قرآن سے جڑ جاتا ہے اس کے اندر خود بخود عظمت آ جاتی ہے۔ تو لیلۃ القدر ہم کہتے ہیں، قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے اسے لیلۃ القدر کہا ہے، میرے بھائی لیلۃ القدر کہا ہے، جس کا ایک معنی یہی ہوتا ہے کہ قدر والی رات، عظمت والی رات، اونچے مرتبے والی رات۔ یہ اونچا مرتبہ اس رات کو کیوں حاصل ہو گیا؟ کیوں ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اس رات میں جاگیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں جو نازل ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کی جو بارش ہوتی ہے، ہم کوشش یہ کریں کہ اپنے رب سے اس رحمت کو طلب کریں اور اسی رحمت کے طلبگار بنتے ہیں جب ہم اس رات میں جاگ کر کے اپنے رب کی عبادت کیا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کلام میرے بھائیوں جس مہینے میں نازل کیا گیا، اس مہینے کو سید الشہور کہا گیا، یعنی رمضان کا مہینہ، رمضان کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ، اس مہینے کے تعلق سے بھی اس کی عظمت کو بھی قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا۔ اور اگر اس رمضان کے مہینے کا کوئی تعارف کرایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے، تو صرف یہ تعارف ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا ہے۔ تو یہ رمضان کے مہینے کی عظمت، یہ قرآن سے جڑی ہوئی ہے، قرآن کے نزول سے جڑی ہوئی ہے، اور قرآن چونکہ اس مہینے میں نازل کیا گیا ہے، اللہ کا کلام نازل کیا گیا ہے، تو اس سے اس مہینے کی عظمت میرے بھائیوں متعین ہو جاتی ہے۔ تو بعض جو ہے روایتوں میں، اسرائیلی روایات میں، اور جو ہے بعض مفسرین نے اس کو ذکر کیا ہے، کتاب کے تعلق سے تاریخ بھی بیان کی ہے کہ کون سی کتاب، اللہ تعالیٰ کی کون سی کتاب ہدایت رمضان کے کس دن میں، کس تاریخ میں نازل ہوئی، اس کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ لیکن ہم یہاں ابھی صرف قرآن کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ تو قرآن کے بارے میں آپ یہ نوٹ کر لیجئے کہ قرآن خود اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو نازل فرمایا، اور اسی رمضان کے مہینے میں لیلۃ القدر وہ رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے جو ہے کتاب ہدایت کو نازل فرمایا ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں جو ہے آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، اس قرآن کے ساتھ نسبت جڑتی ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن کس کے اوپر نازل کیا گیا؟ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا، اور آپ سارے انبیاء کے سردار قرار پائے۔ آپ نے خود یہ بات کہی ہے، انا سید اولد آدم ولا فخر بی، کہ میں انسانوں کا سردار ہوں، مجھے اس پر کوئی فخر نہیں ہے، لیکن میں ہوں انسانوں کا سردار۔ آپ کو یہ سرداری ملی اور سارے انبیاء کی امامت کرنے کا شرف حاصل ہوا، یہ میرے بھائیو اس قرآن کی نسبت ہے۔ اسی قرآن سے آخری امت کی نسبت بھی جڑی ہوئی ہے۔ ہم سب کی سب میرے بھائیو اسی قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، اسی اللہ کی کتاب سے جڑے ہوئے ہیں، اور اس وجہ سے اس امت کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بڑی قدر و منزلت ہے، اور اس کا مقام بہت اونچا ہے۔
خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کن تم خیر امتن اخرجت للناس، تم سب سے بہترین امت ہو جس کو لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے، پیدا کیا گیا ہے، لوگوں کے لیے بھیجا گیا ہے تاکہ وہ لوگوں کی ہدایت کا کام کریں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دے، لوگوں کو بھلائی کا حکم دیں، برائی سے روکے۔ یہ بہترین امت قرار پائی ہے کیونکہ یہ امت امت قرآن ہے، قرآن سے اس کی نسبت جڑی ہوئی ہے۔ وہ مجلس میرے بھائیوں اور بہنوں جس مجلس میں قرآن کو پڑھا پڑھایا جاتا ہے، قرآن کی تفسیر کی جاتی ہے، قرآن کو سمجھا اور سمجھایا جاتا ہے، یہ سب سے بہتر مجلس قرار پاتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحیح حدیث ہے، فرمایا آپ نے کہ ما من قوم یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ فی بیت من بیوت اللہ الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ، کہ جب کوئی قوم اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں بیٹھ کر کے اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی کے کلام کو پڑھتی ہے، پڑھاتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس مجلس پر سکینت نازل فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے سکینت نازل ہو جاتی ہے اور اللہ تعالی کی رحمت اس مجلس کو ڈھانپ لیتی ہے، یعنی اللہ تعالی کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے کہ اللہ کی کتاب کی تلاوت ہو رہی ہے، اللہ کی کتاب کا درس ہو رہا ہے، اللہ تعالی کی کتاب کو سمجھنے اور سمجھانے کا عمل جو ہے انجام پا رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کی یہاں اس مجلس کی بڑی اہمیت ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالی کی رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہے، اور کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے فرشتے آ کر کے اس جو ہے مجلس کو گھیر لیتے ہیں، اور ایسی مجلسوں کا ذکر اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے سامنے بڑے فخر کے ساتھ کرتا ہے کہ دیکھو یہ میرے بندے ہیں جو میری کتاب کی تلاوت کر رہے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالی بڑے شان کے ساتھ اپنے ان بندوں کا ذکر کرتا ہے کہ دیکھو یہ بندے میرا کلام پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں۔ میرے بھائیو، اس مجلس کی یہ اہمیت ہو جاتی ہے اور اس درس کی، مجلس کی یہ قدر و منزلت ہے جو ہمارے رب کے پاس ہے۔ تو ابھی ہم نے آپ سے کہا کہ اس قرآن سے جس چیز کی بھی نسبت جڑ جاتی ہے وہ چیز بڑی اہم ہو جاتی ہے۔ اب ہم جو درس لے کر کے آپ کے پاس آئے ہیں، جو سبجیکٹ لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، اس کا تعلق بھی کس سے جڑا ہوا ہے؟ قرآن سے جڑا ہوا ہے۔ ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ علوم القرآن، اصول التفسیر، یعنی اصول و تفسیر القرآن، یہ علوم القرآن ہے میرے بھائیو۔ اس علم کا تعلق قرآن سے جڑا ہوا ہے، اور جب اس علم کا تعلق قرآن سے جڑ گیا ہے تو یقیناً یہ سب سے بہتر علم ہوا، اور اس علم کا کسی دوسرے علم کے ساتھ موازنہ، مقابلہ، کمپیئر کرنا یہ اس علم کی شان میں گستاخی ہوگی۔ یہاں تو کمپیئر کا کوئی تصور نہیں کر سکتے، جیسے اللہ کے کلام کے لیے کوئی کمپیئر نہیں، علوم القرآن کا بھی کسی دوسرے علم سے کوئی مقابلہ اور موازنہ نہیں، یہاں کمپیئر نہیں کیا جائے گا، کیونکہ سارے علم جو بھی نسبت رکھتے ہیں اپنی جگہ پر، ان کی نسبتیں ہیں، ان کی ضرورتیں ہیں، اور ان پر جو بھی کام کیا گیا ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن علوم القرآن کی نسبت چونکہ قرآن کی طرف ہے، اور قرآن یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور قرآن کا اپنی جگہ پر بڑا اونچا مقام ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کلام کی وجہ سے قوموں کو اوپر بھی اٹھاتا ہے، قوموں کو نیچے بھی کرتا ہے، ترقیاں بھی ملتی ہیں، تنزلی کے شکار بھی ہوتے ہیں۔ ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین، کہ اللہ تبارک و تعالی
اس کتاب کی وجہ سے قوموں کو عروج بھی عطا فرماتا ہے، ترقی بھی نصیب کرتا ہے، اور ان کو تنزلی کا شکار بھی کرتا ہے، ان کو نیچے بھی گڈھے میں بھی ڈال دیتا ہے۔ یہ اس کتاب کی اہمیت تھی، اور اسی کتاب کی طرف اس علم کی نسبت کی گئی ہے، اور اسی علم کو سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ آپ سب اس درس میں جڑے ہیں۔ اور میں نے آج کے اس ایپیسوڈ میں اسی لیے اس کو آپ کے سامنے پیش کیا ہے کہ آپ کتنی اہم مشن سے جڑے ہوئے ہیں، کتنے اہم کام سے جڑے ہوئے ہیں، اس کی کتنی اہمیت ہے وہ خود آپ کو اس کا اندازہ ہو سکے۔ اور اس لحاظ سے بھی میرے بھائیوں اس کی اہمیت ہے کہ علوم القرآن کا یہ لفظ جو بولا جاتا ہے، جب ہم کہتے ہیں علوم القرآن یعنی قرآن سائنس، تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں، اس کا دو استعمال ہوتا ہے، دو طرح سے اس کو یوز کیا جاتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ علوم القرآن کہا جائے تو اس سے مراد صرف وہ علم ہوتا ہے جو قرآن کے نازل ہونے، قرآن کے نزول کی کیفیت، قرآن کی جو ہے آیتیں اور سورتوں سے متعلق، کون سی آیت کب نازل ہوئی، کس جو ہے موسم میں نازل ہوئی، جاڑے میں نازل ہوئی، گرمی میں نازل ہوئی، یا سفر میں نازل ہوئی، حضر میں نازل ہوئی، جو اسباب نزول ہیں اس کے بارے میں مکی اور مدنی سورتوں کے تعلق سے اور قرآن کی تفسیر کے تعلق سے، قرآن میں ناسخ اور منسوخ کے تعلق سے، محکم اور متشابہ کے تعلق سے، قرآن کی تدوین کے تعلق سے، اور قرآن میں جو اللہ تبارک و تعالی نے چیزیں بیان کی ہیں، جو موضوعات جو ہے ذکر کیے ہیں، ان کے تعلق سے جتنی بھی یہ چیزیں ہیں، یہ سب علوم القرآن میں شامل ہوتی ہیں۔ اور علوم القرآن کا ایک عام استعمال، یہ خاص استعمال کہلاتا ہے، ایک عام استعمال بھی ہے، وہ یہ ہے کہ دنیا کے جتنے بھی علوم ہیں سب علوم قرآن میں شامل ہیں، دنیا میں جتنے بھی علم ہیں سب جو ہے کہیں نہ کہیں قرآن سے ان کا تعلق ہے، اور وہ علوم القرآن کا حصہ بنتے ہیں، کسی نہ کسی لحاظ سے ان کی نسبت بنتی ہے۔ جیسے آپ علم الطب لے لیجئے، میڈیکل سائنس لے لیجئے، ابھی جو آج کل جو ہے کائنات کے تعلق سے علم ہوتا ہے، سوشل سائنس جسے آپ کہتے ہیں، اور جتنی بھی علم پائے جاتے ہیں، بایولوجی ہو یا فزکس ہو، جتنے بھی جو ہے علوم پائے جاتے ہیں، قرآن میں ان علوم کے مبادیات موجود ہیں، کہیں نہ کہیں بنیادی جو ہے قوانین قرآن کے اندر ان سب کے ذکر کیے گئے ہیں، چاہے وہ سماج کا مسئلہ ہو، چاہے وہ معاش کا مسئلہ ہو، چاہے جو ہے وہ سیاست کا مسئلہ ہو، چاہے جو ہے وہ قوموں کے عروج و زوال کی تاریخ کا معاملہ ہو، جو بھی جو ہے مسائل ہیں جو الگ الگ بعد میں وہ علم کی شکل میں تقسیم کر دیے گئے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں میرے بھائیوں اس کے اصول اور ضوابط، اس کے مبادیات قرآن میں موجود ہیں۔ تو ہر علم کا جو کہ مفید علم ہے، ہر مفید علم کا تعلق کسی نہ کسی لحاظ سے قرآن سے جڑتا ہے، تو یہ سب کی سب اس لحاظ سے علوم قرآن ہوتے ہیں۔ لیکن ہم آپ کے سامنے جس علوم قرآن کو پیش کرنے والے ہیں، یہ قرآن کے ساتھ جن کا براہ راست تعلق ہے، اور جو عربی مدارس میں، یونیورسٹیوں میں، اور جو ہے اسلامی علوم میں جو قرآن کے علوم کے نام سے جو سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے، وہی مباحث ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے، اور آگے کے جو بھی ایپیسوڈ ہوں گے اس میں آپ کے سامنے اس طرح کی باتیں ہوں گی۔ آج کا یہ ایپیسوڈ ہم اسی پر ختم کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی قرآن کی عظمت کو پہچاننے کی توفیق عنایت فرمائے، اور قرآن سے ہمارے سلسلے کو ہمیشہ باقی رکھے، جوڑے رکھے۔ آمین۔ سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ الحمدللہ، اس ایپیسوڈ کو بنانے میں ہمارے ایک دینی بھائی نے پورا تعاون کیا ہے، اللہ اسے ان کے اور ان کی پوری فیملی کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین۔ آپ بھی ایسے ویڈیو یا سیریز کو سپانسر کرنے کے لیے کال کریں 9588888826 پر۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں